سبقنا مرشبيس. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نمبر ایک ترجمہ نماز. الصراط کے معنی راستہ. اہدنا الصراط کے معنی ہوئے بتلا دیجئے ہم کو راستہ. نمبر دو ایک سنت. رکوع کی یہ سنتیں بیان ہوئی. مردوں کو سر اور سرین کو برابر رکھنا. رکوع میں کم سے کم تین بار سبحان ربی العظیم پڑھنا. اور آج کا سبق ہے رکوع سے اٹھنے میں امام کو سمیع اللہ لمن حمیدہ اور مقتدی کو ربنا لک الحمد اور منفرد کو دونوں کہنا. نمبر تین ایک کبیرہ گناہ. بڑے بڑے گناہ جن پر سخت عذاب کی وعیدیں آئی ہیں ان میں سے ایک بڑا گناہ ہے کافروں اور فاسقوں کا لباس پہننا. نمبر چار گناہ کے نقصانات. گناہ کرتے کرتے وہی گناہ دل میں بس جاتا ہے یہاں تک کہ مرتے وقت کلمہ تک منہ سے نہیں نکلتا بلکہ زندگی میں جو افعال کرتا تھا وہی سرزد ہوتے ہیں. مثلا ایک مانگنے والا آخری وقت میں پیسہ مانگتا ہوا مر گیا اور ایک گنہگار کو کلمہ پڑھانے لگے تو کہا یہ میرے منہ سے نہیں نکلتا اور مر گیا. نمبر پانچ طاعت اور عبادت کے فوائد. بعض طاعت سے حاجت روائی میں مدد ملتی ہے جیسے نماز حاجت پڑھ کر دعا مانگنے سے اللہ تعالی بندے کی حاجت کو پورا فرما دیتے ہیں.